बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपना गिरदो नवा का अजीज़ व अकारब का ज़रूर ख्याल रखें। मैं मुआशरती बात भी करता रहता हूँ और सियासी बात भी करता रहता हूँ, लेकिन नफ्सियाती जो अमल अब तक बन चुका है वो आपके सामने है। गुज़श्ता 9 माह में जो कैफ़ियत हैं वो अभी वैसे की वैसी चल रही हैं जैसे कभी हुआ करती थी और जैसे वो प्लान की थी। एक ऐसी पिक्चर जो है वो बनाई गई है जिसमें आप रोज़ाना देखते हैं कि नया किरदार, उसका नए सिस्टम और नया सिलसिला शुरू हो जाता है। अगर आप देखें तो ये रजीम चेंज के बाद जो सारा सिलसिला शुरू होता है वो कैसे हो रहा है और क्यों हो रहा है, एक एक करके आपको स्क्रिप्ट नज़र आ रहा है, कैसे स्क्रिप्ट लिखा गया, फिर उस स्क्रिप्ट को कैसे करके फिल्माया गया, किरदार कौन कौन से आए और कैसे करके चलता गया। एक शख्स जिसने पाकिस्तान की खुददारी का नारा लगाया और पाकिस्तान के लिए चला, अब दो किरदार अजीब से चल रहे हैं, नैरेटिव बनता जा रहा है, कौन हक पे है, कौन झूठ है, कौन सच है और कौन जो है वो पाकिस्तान की खातिर चलता है और पाकिस्तान के खिलाफ कौन चलता है। अगर आपने देखा हो तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो एक नफ्सियाती तौर पर हमला करती हैं। इस वक्त जो असाब को काबू करने का काम किया जा रहा है रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद, जो अवाम पाकिस्तान की उमंगें हैं, जो अवाम पाकिस्तान चाहती है और जिस तरह वो चाहती है कि हमारा पाकिस्तान चले और हमें खुददारी और खुद मुख्तारी जो है उसके ऊपर सरेंडर ना करना पड़े, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इन सारी चीज़ों के ऊपर इस आवाम को और नौजवान को मायूस करने के साथ साथ मजबूर किया जा रहा है। आप एक चीज़ देखें तो रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद अवाम बड़ी तादाद में बाहर निकली, जो भी मसनद पे था उसको हटाया गया, लेकिन हटाया जो गया वो किसी वजह से हटाया गया। इस वजह से हटाया गया कि उसने कहा कि एहतसाब चलेगा, पाकिस्तान की खुददारी के ऊपर कंप्रोमाइज़ नहीं होगा और ये सिलसिला आगे चलेगा, मैं चलाऊँगा। लेकिन कुछ चीज़ें पाकिस्तान में अजीब हैं, मसनद पे बैठा कोई और होता है, इख्तियारात किसी और के होते हैं, हक हुक्म कहीं और से चलता है। ये अब चीज़ें वाज़ेह होना शुरू हो गई और आपने देखा कि ये कैसे होती और क्यों होती हैं। बहुत सारी चीज़ें ऐसी जो बेनकाब हुई या की गई, जो पाकिस्तान में अफरा तफरी फैलाई गई, जो पाकिस्तान में एक माहौल बनाया गया, वो आपके सामने नज़र आ रहा है। रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद जब वो मसनद से उतरते हैं, अवाम की उमंगों का तारा बन जाते हैं और अवाम उनको चाहती है कि वो हमारे दोबारा एग्जेक्टिव मेंबर बने और इस पाकिस्तान की बाग दौड़ अपने हाथों में संभालें, क्योंकि वो वाहिद शख्स है, वो वाहिद पार्टी इन अवाम को और नौजवानों को नज़र आई कि ये पाकिस्तान की खैर खाह है और पाकिस्तान की खुददारी खुद मुख्तारी पे बात करती है। कुछ अरसा पहले की बात आपको बताऊं तो पहले होता कुछ यूं था कि जो कि लोग सादा लू थे और छोटी छोटी बातों पे बिक जाया करते थे। अब पढ़े लिखे नौजवान हैं, उनको पता है रिसर्च कैसे होती है, चीज़ें कैसे चल रही हैं और मामलात कैसे हो रहे हैं, तो वो गहरी नज़र के साथ इन सारी चीज़ों को देखते हैं। पाकिस्तान में जब ये प्राइम मिनिस्टर इमरान खान आते हैं तो इमरान खान का जो बॉडी लैंग्वेज और पाकिस्तान के साथ उनकी जो मोहब्बत और जो सिलसिला होता है उसको आज का नौजवान पसंद करता है। एक ऐसा खुददार और खुद मुख्तार लीडर जो किसी भी अपने हम मनसब से मिलता है, मुल्क में कहीं भी मिलता है हम मनसबों से, तो वो उनकी आंखों में आंखें डाल के बात करता है, जिसको ये फिक्र नहीं है कि मेरे असासे लुट जाएंगे, मुझे सरेंडर करना पड़ेगा या मेरे बाहर कोई एसिड है जो मुझे ब्लैकमेल कर सके। आपने इमरान खान को जब भी देखा, इमरान खान बड़ा फ्रिक्वेंटली बात कर रहा होता है, उसको पता होता है कि मैं इस वक्त किस मामले पे बात कर रहा हूँ। यूएनओ में जाए, किसी फॉरेन टीवी को बात कर रहा है, किसी फॉरेन डेलीगेशन के साथ बात कर रहा है, अपने हम मनसब के साथ बात कर रहा है, किसी भी मुल्क में जाता है तो वो बड़ी एक खुददारी और खुद मुख्तारी के साथ पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करने वाला एक एग्जीक्यूटिव प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान है। जनाब मोहम्मद इमरान खान साहब का नाम लिया जाता था। इमरान खान साहब ना तो हाथ में पर्ची लेते थे, ना उनको कोई डिक्टेट करता था कि आपने ये बोलना है, ये करना है, ये करना है। इमरान खान लोगों के दिलों में इसलिए घर कर गया कि इमरान खान जो बात करता था दिल से बात करता है और जो वो कहता है वो पाकिस्तान के लिए कहता है। इमरान खान को हटाने के लिए जब ये प्लान किया गया तो उनको पता था कि ये वो वाहिद लीडर है जो अवाम को जो है वो अपने करीब करता जा रहा है और अवाम की उमंगों का एक तारा बनता जा रहा है। इमरान खान के साथ जब ये सारी चीज़ें होती हैं तो आपने देखा होगा कि मुस्लिम लीग नवाज़ के एक रहनुमा कहते हैं कि इमरान खान हुकूमत ने 15 साल एक प्लान बना लिया था कि वो जिस तरह करके रूलिंग करेंगे और हमारा नामो निशान सियासत से मिट जाएगा, क्योंकि जो सियासी निज़ाम हमने बनाया जिसमें हम आगे आए उसका अगर ख़ात्मा हो जाता है तो फिर हमारी सियासत का ख़ात्मा हो जाता है। तो ये वो बेसिक चीज़ें थी जो बैरून मुमालिक से मिलकर इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट भी इसमें इन्वॉल्व होगी और नेशनल भी होगी और ये सारे सियासतदान मिलके इन्होंने इमरान खान को रास्ते से हटाया और अपनी एक मन मंशा के मुताबिक इस निज़ाम में रहने के लिए एक हुकूमत बनाई और चलते आए। अवाम ने इमरान खान का साथ दिया और पाकिस्तान का साथ दिया।
الیکشن ہوئے، ایک الیکشن میں عمران خان نے ان کو بیٹ کیا، پھر ووٹ فار نو کانفیڈنس آیا، عمران خان کے لوگوں نے اس کو بیٹ کیا کیونکہ عوام کی طاقت عمران خان کے ساتھ تھی، پاکستان کے ساتھ تھی۔ اب میں جو بات کرنے جا رہا ہوں وہ اور زیادہ عجیب، اور اس کی بعید نہیں ہے کہ یہ ایسا ہونا تھا اور انہوں نے کرنا تھا، لیکن آہستہ آہستہ کر کے ساری چیزیں وہ کلیئر ہوتی چلی گئی۔ اب جب انہوں نے پنجاب حکومت نے 3 نام دیے، ان میں سے ایک وڈرا کر لیا، وہ ایک ایسے نام تھے جن کے اوپر کسی کو کوئی پرابلم نہیں تھی، لیکن جان بوجھ کر اپوزیشن کی طرف سے ایسے نام دیے گئے جو کنٹروورشل تھے، جن کی کسی کے ساتھ ایفیلیشن جو ہے وہ منسوب کی جاتی تھی۔ آپ نے دیکھا کہ ایک پہلے بھی چڑیا والے وزیر اعلیٰ بنے، تو جب وہ وزیر اعلیٰ بنے تھے تو ان کے دور میں کہا گیا کہ 35 پنکچر لگے اور یہ چلتے رہے، اور آج بھی ایک صحافی کو جو ہے نا بطور وزیر اعلیٰ پنجاب، جب 2 اپوزیشن لیڈر اور وزیر اعلیٰ نہیں نامزد کر سکے، پھر کمیٹی ان کو نامزد نہیں کر سکی، جان بوجھ کر ٹیکٹس کے ساتھ ڈیلے کرتے گئے اور الیکشن کمیشن میں لے گئے، اور الیکشن کمیشن تو اللہ ماشاءاللہ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے ہی رجیم چینج میں سب سے پہلے یہ کام کرتا رہا۔ میں آج آپ کو بتاتا ہوں کہ جب الیکشن کمیشن میں آئین اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آرٹیکل A3224 کے تحت نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کی تعیناتی کے سلسلے میں الیکشن کمیشن کا اجلاس اہم ہوتا ہے جناب سکندر راجہ صاحب کی سربراہی میں، اور اس کے مزید ممبر جو ہوتے ہیں جناب نثار احمد درانی صاحب، شاہ محمد جتوئی صاحب، جناب بابر حسن بوانا صاحب اور جناب جسٹس ریٹائر اکرام اللہ خان صاحب۔ انہوں نے بڑی غور و خوض کی، اتنی غور و خوض کی کہ ان کو پتہ ہے کہ یہ پیپلز پارٹی کے جناب آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ ان کی بڑی محبتیں ہیں، شفقتیں ہیں، ساری دنیا جانتی ہے کہ یہ ان کے ساتھ ہیں، اور پھر اپوزیشن نے ان کا نام دیا۔ اتنا غور و خوض کرنے کے بعد انہوں نے جو نام فائنل کیا ہے وہ محسن نقوی صاحب کا کیا ہے، اور محسن نقوی صاحب جو ہے وہ اب وزیر اعلیٰ، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب تعینات ہوں گے، اور اس کے ساتھ وہ کہتے ہیں کہ نگران وزیر اعلیٰ صاحب جب آئیں گے تو وہ پنجاب میں بڑی عمران خان کے اقتدار کو مزید ٹھوکا جب لگایا گیا اور جب اس کو روکا گیا تو اس میں جو اس وقت کے بیوروکریٹ تھے انہوں نے بڑا اہم کردار ادا کیا۔ اب جب یہ نگران وزیر اعلیٰ آتے ہیں تو نگران وزیر اعلیٰ نے آتے ہی پنجاب حکومت میں اکھاڑ پچھاڑ کرنے کا ایک فیصلہ کیا ہے۔ نگران حکومت کے اقتدار سنبھالتے ہی پولیس میں بڑے پیمانے پر اکھاڑ پچھاڑ کا فیصلہ، آئی جی پنجاب سے لے کر ضلعی سطح پر بھی پولیس افسران تبدیل ہوں گے، ذرائع کہہ رہے ہیں۔ آر پی اوز، سی پی اوز، ڈی پی اوز کے وسیع پیمانے پر تبادلوں کا ریلا آئے گا۔ ایڈیشنل آئی جی کیپٹن ریٹائر عثمان کو ممکنہ طور پر آئی جی پنجاب لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ میں یاد دلاتا چلوں کہ یہ جو کیپٹن ریٹائر عثمان ہے یہ کافی مشہور ہے نون لیگ کے ساتھ اور اپوزیشن کے ساتھ اپنی ایفیلیشن اور محبت اور تابعداری سکھانے کے لیے اور دکھانے کے لیے۔ انہی کے دور میں جب یہ کمشنر تھے تو اس وقت ثانیہ ماڈل ٹاؤن ہوا اور یہ نامزد بھی ہیں اس ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے مقدمے میں، لیکن اثر رسوخ زیادہ ہونے کی وجہ سے ان کو مقدمے سے جو ہے بری کر دیا گیا۔ لیکن آج دن تک وہ جو لواحقین ہیں جنہوں نے مقدمہ کیا، جو مدعی ہیں، وہ آج بھی اس چیز پہ زور دے رہے ہیں کہ یہ سارے لوگ واپس آئیں، جس میں سکھیرا صاحب بھی جو ہیں وہ بھی بریت کی طرف جا رہے ہیں، تمام بڑے لوگ جو ہیں ان کو بریت ملتی جا رہی ہے۔ تو یہ نون لیگ کے دور میں یہ عوام کو اور پاکستان جو محبت والے ہیں ان کو ٹھوکنے کا ایک خوبصورت خاصہ رکھتے ہیں اور ان کی اچھی خاصی اس میں شہرت ہے۔ اسی طرح حمزہ شہباز کے جب وزیر اعلیٰ تھے تو ان کے دور میں ان کو ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ تعینات کیا گیا تھا۔ تو ابھی یہ جو نئے آئی جی پنجاب ہیں ان کو تحریک انصاف کو آڑے ہاتھوں لینے کا ٹاسک دیا جائے گا، ذرائع کہہ رہے ہیں۔ اور دوسری ایک اور آپ کو بڑی بات، سی سی پی او کے لیے جس کا نام لیا جا رہا ہے وہ بھی خاصی شہرت رکھتے ہیں۔ بلال صدیق کمیانہ صاحب کو ممکنہ طور پر سی سی پی او لاہور لگایا جائے گا، یہ بھی خبر جو ہے وہ چل رہی ہے۔ بلال صدیق کمیانہ صاحب جب یہ ان کا لانگ مارچ چلا تھا اسلام آباد کی طرف وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز کے دور میں، تو اس وقت انہوں نے خوب سبق سکھایا تھا تحریک انصاف والوں کو، اور لانگ مارچ کے راستے میں خوب انہوں نے مزاحمت کروائی تھی اور گاڑیاں بھی ٹوٹیں، اور بڑے بڑے لیڈر اور بزرگ شہری، اور اسپیشلی مجھے بڑا افسوس ہے کہ وزیر صحت یاسمین راشد صاحبہ جو ہیں وہ بھی زخمی ہوئے اور ان کی گاڑی کے اوپر بھی حملہ ہوا۔ تو یہ سارا ایک پلان کر کے ساری چیزیں گئی ہیں۔ شکریہ الیکشن کمیشن، آپ نے یہ پاکستان کے لیے پھر ایک خوبصورت سا ایک نظام بنایا تاکہ پھر پاکستان میں فسادات، دنگے فساد اور مسلمان اور بھائی اور پاکستانی آپس میں لڑیں، گتھم گتھا ہو، اور پاکستان کی مزید ضلالت جو ہے وہ دنیا میں آئے۔ تو میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ یہ سارا نظام آپ کو بار بار نظر آئے گا۔ مجھے یہ ساری چیزیں بیان کرنے کے بعد پھر ایک شخصیت جو ہے وہ یاد آتی ہے اور میں برملا ان کا اظہار کرتا ہوں۔ آپ کو ویژن،
آپ کو ان کی باتیں اور جگہ جگہ پر قدم قدم پر ایک شخصیت نظر ضرور آئے گی اور یاد آئے گی، ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب۔ اس نظام کا جو انہوں نے سرجری کی، اس کے بارے میں جو انہوں نے باتیں کی، وہ وقت عوام کو اور آپ سب کو ایک ایک چیز یاد دلاتا جا رہا ہے اور بتا رہا ہے کہ یہ نظام کس اپنے لوگوں کے تحفظ کرتا ہے، اور ان لوگوں کو جو پاکستان کے ساتھ اور اس نظام سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے اور اس نظام کے خلاف ہیں، ان کو کس طرح نقصان پہنچتا ہے، یہاں تک کہ ان کی جانیں بھی لی جا سکتی ہیں، املاک بھی جو ہے ان کو نقصان پہنچایا سکتا ہے۔ پاکستان کو نقصان پہنچے، املاک کو نقصان پہنچے، تو اس نظام سے فائدہ اٹھانے والے اور سیاست کو بزنس کے طور پر، کاروبار کے طور پر کرنے والے لوگوں کو کسی قسم کی کوئی پشمانی اور کوئی ملال نہیں ہوتا۔ یہ صرف اپنا مفاد اور اپنے آپ کو دیکھتے ہیں۔ جب ان کو دیکھیں کہ پاکستان میں جو محب وطن لوگ آ گئے، ہمارا راستہ روکا جا رہا ہے، تو ان کے لیے باہر کی دنیا میں بہت ساری چیزیں، بہت ساری سہولتیں جو ہیں وہ آلریڈی انہوں نے اپنی بنائی ہوئی ہیں، اور یہ اپنی دنیا میں چلی جاتے ہیں اور یہاں پر صرف یہ اپنا کاروبار کرتے ہیں۔ یہ چند چیزیں میں نے چاہا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ اپنا اور اس چینل کا ضرور خیال رکھیں۔ مجھے دے اجازت۔ السلام علیکم۔